अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाइव वार इनसाइट के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारिक खान जावेद। आज हम बात करेंगे अरब क्राइसिस पे। इस पे हम ये जानना चाहेंगे कि अभी जो अरब ममालिक में पॉपुलर रिवॉल्ट, पॉपुलर मूवमेंट चल रही है, उसके क्या वजूहात हैं, क्यों लोग बेजार आ गए वहाँ के हुक्मरानों से। इसी सिलसिले में हम एक और बात आजकल के लिहाज से ये भी करेंगे कि दो मई को उसामा को अपरेंटली एबटाबाद में मार दिया गया। उसामा कौन था, क्यों था, 95 में वो क्यों रिवॉल्ट करके खड़ा हुआ, क्यों उसने कहा कि जितने मौजूदा उस ज़माने के हुक्मरान हैं वो सब वेस्ट के ग़ुलाम हैं और उनको हटा के एक पॉपुलर नेशनलिस्टिक हुकूमत लाना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए उसने ये क्यों कहा कि आम रिवॉल्ट बंदूक के ज़रिए ही ये तब्दीली आ सकती है। उसका नतीजा क्या निकला। साथ साथ वो जो इन हुक्मरानों को हटाने के बाद जिस तरह का निज़ाम लाने की बात करता था, खिलाफत, जो उसके ज़वाहिरी साहब बहुत एक्सप्लेन करते थे, और जिस तरह से उसने आपको देखा कि अफ़गानिस्तान में तालिबान में के ज़रिए एक पर्टिकुलर सोसाइटी बनाने की कोशिश की गई जिसमें औरतों के राइट्स तकरीबन ख़त्म कर दिए गए, मर्दों पे दाढ़ी रखने की पाबंदी लगा दी गई और बहुत सारी सख्तियाँ हुई, तमाम इंटरटेनमेंट बंद कर दिए गए। तो उस सब का नतीजा क्या निकला, क्यों लोग उसामा के पीछे पॉपुलरली इतनी बड़ी तादाद में खड़े नहीं हुए, और क्यों आखिर में वो फरवरी 2011 में इतनी बड़ी लाखों की तादाद में बाहर निकल आए कि बग़ैर बंदूक, बग़ैर पिस्तौल के उन्होंने सद्दाम ये मुबारक को हटा दिया, ट्यूनिस के लीडर को हटा दिया, अभी यमन का लीडर हटने वाला है। ये क्या तब्दीली है, ये क्या वजूहात हैं जिसके वजह से उस इलाक़े में इतनी ज़्यादा अनजस्ट फीलिंग हो रही है। इस सिलसिले में बात करने के लिए मैंने दो लोगों को दावत दी है जिनका बहुत ताल्लुक़ रहा है मिडल ईस्ट से। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद है फ़िरोज़ अहमद साहब, जो कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ इन्वेस्टर्स फोरम के वाइस प्रेसिडेंट हैं, और इस कैपेसिटी में वो मिडल ईस्ट के ऑर्गेनाइजेशन को देखते हैं, वहाँ के लोगों से इनका बड़ा कॉन्टैक्ट रहता है, वो जानते हैं कि वहाँ क्या हो रहा है। उन्हीं के साथ तशरीफ़ रखते हैं इफ्तिखार अहमद साहब, जो OPIF के वाइस प्रेसिडेंट हैं यूरोप के लिए, लेकिन इनका भी बहुत ज़्यादा गहरा ताल्लुक़ रहता है इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से। जो इन्वेस्टर्स आ रहे हैं पाकिस्तान और या मिडल ईस्ट से या यूरोप से, उनको एडवाइस करते हैं, उनको देखते हैं। फिरोज़ साहब, ये जो बात है कि उसामा ने भी एक तरह का रिवॉल्ट किया 95 में, सही, और अब ये 2011 में जो पॉपुलर अपराइजिंग हुई है, उन दोनों में क्या फ़र्क या क्या सिमिलैरिटी देखते हैं? फ़र्क ये है कि उसामा ने उस वक्त बंदूक की ज़ोर पे हुकूमत तब्दील करने की बात की थी, और अब जो रिवॉल्ट हो रही है, मतलब जो मूवमेंट चल रही है, ये पीसफुल मूवमेंट लाना चाह रहे हैं जो वहाँ पे मोनार्क बैठे हुए हैं या जो लोग 30 साल से हुकूमत कर रहे हैं। तो इसमें डिफरेंस ये बेसिक ये है कि वो आम था और ये पॉपुलर आवाम के ज़ोर पे ये तब्दीली है, तो ये बहुत बड़ा फ़र्क है। अच्छा, तो उसके अलावा जो अंडरलाइंग फ़िलासफ़ी थी उसामा की या ज़वाहिरी वगैरह की, अलकायदा की, कि जब ये जो एग्जिस्टिंग रूलर से हट जाए तो इस्लामी टाइप का निज़ाम लाया जाए। बिल्कुल। और ये जो अभी अपराइजिंग चल रही है, कहते हैं कि यंग लोगों की है, फेसबुक के ज़रिए है, ये यंग लोग इसमें शामिल हैं, इस पर हर किस्म के लोग इन्वॉल्व हैं, मुसलमान भी हैं, गैर मुसलमान भी हैं। तो ये लोग किस तरह का माशरा लाना चाह रहे हैं? ये मतलब लिबरल माशरा लाने की बातें हो रही हैं, मतलब सबको हकूक़ मिले, और डेमोक्रेसी बेसिकली ये है कि डेमोक्रेसी आए, सबको बराबर हुकूक मिले, फ्रीडम ऑफ लाइफस्टाइल भी हो, बिल्कुल जो जैसे चाहे रहना चाहे। जी बिल्कुल। तो ये बहुत बड़ा फ़र्क है ना दोनों में, दोनों मॉडल में बड़ा फ़र्क है। फ़खर साहब, आप कैसे देखते हैं ये, इन दोनों में क्या फ़र्क है? मैं भी यही देख रहा हूँ कि वहाँ जो मोनार्की था, मतलब जो हुकूमत थी बिल्कुल मोनार्क थे वो उन्होंने 30 साल से 20 साल से वो बैठे हुए थे वहाँ पे, लोगों को वो राइट्स नहीं मिल रही थी जो उनको एक्चुअली मिलना चाहिए। लोग जो है ना वो उनसे तंग आ गए। वहाँ पे हर आदमी का हक बनता है कि उसको आज़ादी हो, बोलने की आज़ादी हो, हर मूवमेंट की आज़ादी हो, काम करने की आज़ादी हो, और तो वो थोड़ा सा उनको थोड़ा सा ज़माने के हिसाब से थोड़ा सा उनको लिबरल किया जाए। तो वहाँ तो वो ये था नहीं। वहाँ तो बहुत सारे चीज़ें बाइंडिंग्स हैं। अब यहाँ इवन बहुत सारे हमारे जो इस्लामिक मुल्क है, वहाँ तो औरतें बाहर निकल ही नहीं सकती हैं। मैं सऊदी अरबिया में 13 साल रहा हूँ, वहाँ जो मैंने औरतों की हालत देखी है, यहाँ बताता हूँ तो लोगों को यकीन नहीं आता है। हाँ, कि औरतों को तो इस तरह से सप्रेस किया गया है वहाँ पे कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। इस सोसाइटी में लोगों को पता नहीं है, मगर बताना बहुत ज़रूरी है। औरत ना जॉब कर सकती है, औरत अपना इलाज भी नहीं करवा सकती है।
عورت ٹریول نہیں کر سکتی ہے وداؤٹ محرم. جی عورت کچھ نہیں کر سکتی, صرف گھر پہ رہتی ہے, بچہ پیدا کرنا اور مر جانا اس کا کام ہے. اور جس زمانے میں رہا ہوں اور ہمارے بینک نے ایک انیشیٹو کیا, کیونکہ کہ جو خاص طور سے ویسٹ سے ٹرینڈ اور ایجوکیٹڈ لڑکیاں آ گئی تھیں, وہاں کے اپنا ایجوکیشن سسٹم تو بالکل ہی بیکار ہے. جیسا ہمارا مدرسہ سسٹم ہے, وہی تھا. جیسے 11 سبجیکٹ میں سے 9 سبجیکٹ تو اسلامی تعلیم کے ہوتے ہیں, 2 سبجیکٹ انگلش اینڈ میتھس ادر دین وہ ہوتا ہے. تو وہ تعلیم وہاں کے جو تعلیم یافتہ مرد ہیں یا عورتیں بھی ہیں بیکار ہوتی ہیں. ہم لوگوں کو ایک پول آف ریسورس نظر آیا ان عورتوں کا, لڑکیوں کا, جو باہر کسی وجہ سے ماں باپ کے ساتھ رہیں, وہیں ایجوکیشن حاصل کی, تو ہم نے ان کو جاب دینے کی کوشش کی اپنے بینک میں. مگر یہ کیس جو ہے نا ڈفرینٹ تھا, سیریا میں ڈفرینٹ ہے, بحرین میں ہر جگہ کا الگ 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 ڈفرینٹ ہے. سعودی عربیہ میں سعودی عربیہ میں تھوڑا سا وہاں پہ وہ بہت ہی کورڈ ہے. تو اصل بات وہاں پہ لوگ جو ہے نا, یہ ایک حکومت, ایک جو پرسن جو ہے وہ خود تو حکومت کر رہا ہے. اب سیریا میں کیا ہوا, اب اس کا بیٹا آ گیا ہے. ہاں یہ تو نہیں مطلب انہوں نے, حالانکہ بات پارٹی وہاں ہاں پارٹی ہے, پارٹی ہے, پارٹی سسٹم چلنا چاہیے. پارٹی, اس پارٹی کا بیس یہی ہے کہ عرب نیشنلزم, سوشلزم. وہی چیز آپ وہی سسٹم دیکھیں, آپ پاکستان میں بھی ہے, آ چکا ہے. اب بھٹو ہے صاحب تھے, ان کی بیٹی آئی, ان کے اب وہ ان کو یہ نہیں ہونا چاہیے. ہر آدمی کو رائٹس ہوتا ہے, ہر آدمی جو قابل آدمی ہے ان کو اس کو آگے بڑھنے کا موقع ملنا چاہیے. اس کو ایسا نہیں کہ اس کو ڈسکرمنیٹ کیا جائے اس چیز سے, اس چیزوں سے. ان کو اس کو فل بینیفٹ ملنا چاہیے کہ وہ جا کر کے اپنے جو مجھے پالیٹکس کا شوق ہے تو مجھے چانس ملے, میں جا کے کروں, میں بھی لوگوں میں جاؤں, داخل ہوں, ان کے معاملات کو, ان کے پرابلمس کو سالو کر سکوں, تو میں قابل ہوں. بالکل. اگر یہ قابلیت نہیں ہے تو ہم پیچھے آ جائیں گے. جب نئے لوگ آتے ہیں, ہر آدمی اپنے اپنے نئے آئیڈیاز لے کر آتا ہے, اور عوام کے اندر سے جو خاص طور سے اٹھ کے آئے گا, وہ عوامی آئیڈیاز سے جو لوگ ہوں گے ان کو پتہ نہیں ہوتا ہے کہ وہ تو نہیں آتے ہیں بستیوں میں, گھروں میں, گاؤں میں, کچی آبادی میں نہیں جاتے ہیں. ہم لوگ لوگوں سے کانٹیکٹ نہیں ہوتے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کیا پرابلم ہے. بالکل الگ دنیا ہوتی ہے. ان کو کیا پتہ ہے کہ مہنگائی کیا چیز ہے, یا غربت کیا چیز ہے, یا بچے جو ہے نا آج کل جو ہے وہ پورا تعلیم حاصل نہیں کر پا رہے ہیں, ماں باپ جو ہے نا بچوں کو تعلیم سے ہٹا لے رہے ہیں. یہ بھی بہت بڑا ریزن ہے, بہت بڑا یہ فرسٹریشن ہوتا جا رہا ہے بچوں کے اندر. فرسٹریشن, جو بچے پڑھنا چاہتے ہیں وہ پڑھ نہیں پا رہے ہیں. یہی چیز ہے, یہ فرسٹریشن وہاں کریٹ ہو گیا مڈل ایسٹ میں. اب دیکھیں دبا کے رکھا گیا کہ اتنے زیادہ لوگوں کو پریس کیا گیا کہ نیچرلی آج نکل کل نے پرسوں فرسٹریشن کو بھرنا تھا, وہ اٹھ گیا, وہ اٹھ کے سامنے آیا. آپ ٹیکنالوجی کو کیسا دیکھتے ہیں یہاں پہ؟ جیسے کہ جب میں 92 میں سعودی عربیہ گیا ہوں, مثال کا تو ٹیلی ویژن نہیں تھا وہاں, صرف وہاں کا جو لوکل ٹی وی تھا, ریڈیو وہاں بنا تھا سننا, ایف ایم, یہ اے ایم ریڈیو آپ نہیں سن سکتے تھے, میڈیم ویو وغیرہ, کہتے تھے باہر کا پروپیگنڈا آ رہا ہے. ایسی سختی تھی, اور اسی جگہ پہ میرے رہتے ہوئے سارے ڈش بھی لگ گئے, چینجز آیا نا, کمپیوٹر بھی آ گیا, انٹرنیٹ بھی آ گیا, چینجز آ گئے. اور اس نے جو یہ الغار کیا ہے ایک دم سے دنیا کا, لوگوں کو جب پتہ چلا کہ پوری دنیا کیسے رہ رہی ہے. پہلے تو وہ کنویں کے مینڈک تھے, وہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ, وہ سمجھتے تھے یہی دنیا ہے کہ ٹی وی دیکھنا ہے اور ریڈیو نہیں. فرسٹریشن کریٹ کرتا ہے ٹی وی پہ ہر وقت وہ فٹ بال ہو رہا ہوتا تھا یا گھوڑے کی ریس دکھا رہے ہوتے تھے, یا کوئی جانور انہوں نے دکھا. ہر آدمی چاہتا ہے, آزادی چاہتا ہے, ہر آدمی چاہتا ہے میں دنیا سے لنک رہوں, مجھے معلومات رہے وہاں کیا ہو رہا ہے, وہاں کیا ہو رہا ہے. اب یہ دیکھیے, اب وہاں پہ ڈیموکریسی جو تھا, وہ اس کا ڈیموکریسی بھی وہاں پہ تھا. وہ جو حکمران تھے, وہ ان کا جو دباؤ ہے, ان کا جو امریکہ کا بہت زیادہ وہاں دباؤ ہے, انفلوئنس بہت زیادہ. ڈیموکریسی تو سعودی عرب میں ہے ہی نہیں, یا تو monarchy ہے یا ون پارٹی رول ہے. ون پارٹی رول تھی, جیسے بعض پارٹی سیریا پہ حکومت کر رہی تھی, عراق پہ کر رہی تھی. صحیح ہے, ٹھیک ہے نا, صدام کر رہے تھے. کہنے کو تو پارٹی تھی لیکن پارٹی نہیں تھی, اس لیے کہ ون پارٹی کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ پھر وہی monarchy ہو گئی ایک طرح کے, اس کو پریزیڈنٹ کہیں یا کنگ کہیں, نیکسٹ ٹو monarchy ہے, نیکسٹ ٹو monarchy ہے وہ. اب جب تک بات وہی آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈیولیٹی چاہتے ہیں لوگ, چاہتے ہیں کہ چوائس ہو, چوائس ہو, ہم چوائس بات پارٹی کو پسند نہ کریں, ہم لبرل پارٹی کو پسند کریں. یہ چیز ہے, ہمیں ووٹ دینے کا ان کو رائٹ ہو کہ ہم جسے چاہیں سیلیکٹ کریں. ایجپٹ میں لے لیں, وہاں پہ دیکھ لیں. اب جیسے بات پارٹی کا اپنا ایک سوشلسٹ ایجنڈا تھا, ٹھیک ہے نا. صحیح ہے. اب جب سوویت یونین تباہ ہو گیا اور لوگوں کو سمجھ میں آ گیا کہ بھائی سوشلزم کامیاب نہیں ہے, تو اب ان کو چوائس ہونی چاہیے کہ کسی لبرل پارٹی یا ایک نارمل پارٹی میں کوئی ووٹ دیتے ہیں, وہ دینے کی اجازت نہیں, تیار ہی نہیں تھے وہ. اب سیم جو ہے نا, آپ مصر میں دیکھ لیں, وہاں پہ تو انہوں نے کافی, وہاں پہ جبکہ وہ آزاد بہت زیادہ ڈفرینٹ ہے. وہاں سوسائٹی آزاد ہے, وہاں پہ ڈانس پارٹیاں ہو رہی ہیں, شراب ہو رہا ہے, سب کچھ ہو رہا ہے, سب کچھ ہو رہا ہے. لیکن پولیٹیکل آپ نے ذرا بھی رولرز کے خلاف بات کی, بول سکتے, آپ اٹھا لیتے تھے.
तो یہ سارا کچھ کیا بحرین میں بھی یہی ہے, جارڈن میں بھی یہی ہے, الجیریا میں دیکھ لیں, یمن میں دیکھ لیں, کیا یہی سب چیزیں نا جس کی وجہ سے لوگ فیڈ اپ ہو کے اب ان کے خلاف نکل آئے ہیں. ان رجیم کے جو انٹرنل سیکیورٹی اتنی اسٹرانگ تھی اور سب KGB کی طرح تھی. KGB سے بھی بڑی. ڈیموکریسی میں یہ ہے کہ میں رائٹ ہوتا اپنے ہے. کولیگس کو دیکھتا تھا سعودی عربیہ میں, جب وہ ایجپٹ جاتے تھے یا جارڈن جاتے تھے تو جس غریب نے داڑھی رکھی ہوتی تھی ہفتے پہلے وہ منڈاتا تھا جی کہ اگر میں وہاں جاؤں گا تو مجھے پکڑ لیں گے کہ یہ تو مولوی ہے, یہ اسامہ کا ساتھی ہے, سعودی عربیہ سے آیا, اس کو پکڑ لو. اور بتاتے تھے لوگ کہ ہزار لوگ غائب ہو گئے, ہاں ان کا پتہ ہی نہیں. ابھی بھی ہو رہا ہے, 4 بجے رات کو آتے تھے اٹھا کے. بحرین میں کیا ابھی ابھی ہو رہا ہے, ابھی اس بھی ہو رہا ہے. ہنگامے دور میں بھی ہو رہا ہے کہ وہ مطلب رات کو لے آتے پھر پتہ ہی نہیں کہاں گئے. جو اور خاندان ایون والے اس زمانے میں لوگ جو ہے وہ جی. چاہتے ہیں کہ فریڈم آف اسپیچ ہو. ہم یہاں پہ بیٹھ کے آپ کے سامنے بول رہے ہیں, ہمیں آزادی ہے کہ ہم پاکستان میں یہ آزادی ہے کہ ہم بول سکتے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے, یہ بہت بڑا وہ ہے. ہم یہاں بول رہے ہیں آزادی سے, گورنمنٹ کے خلاف بول رہے ہیں. اب تو یہ ہے کہ گورنمنٹ کے خلاف بول رہے ہیں, چینل بول رہے ہیں, ہماری آواز بہت سارے لوگ سن رہے ہیں. لائیو چینل آپ کو اس پہ بھی کوئی ریسٹرکشن نہیں, پوری دنیا دیکھ رہی ہے. ہاں دیکھ رہی ہے, ہم اور بول رہے ہیں. ایک ریزن یہ بھی ہے کہ اکنامیکلی بھی جو ہے حالات وہاں خراب ہونے شروع ہو گئے. اچھا اس کے بارے میں بتائیں. پیٹرول کرائسس جو ہے, پیٹرول پرائز بڑھ رہی ہے. نہیں بڑھے تو, لیکن ڈالر آپ کی ڈیویلو ہو گیا. اچھا ڈالر ایک بڑا فیکٹر, بہت بڑا فیکٹر, ان کا سارا انویسٹمنٹ ڈالر میں ہے. تو اب یہ بھی ایک بڑے انڈر لائنگ ریزن ہوگی نا. سب کے ذہنوں میں ہے کہ یار ہمارا جو تیل بک گیا, ڈالر جو تھا وہ ڈالر نیچے آ گیا. تو یہ بھی ایک فیکٹر ہے. ڈالر کہاں تک نیچے آیا ہے آپ کے خیال میں؟ جیسے کہ جب انہوں نے انویسٹمنٹ شروع کی ہوگی اس زمانے میں ڈالر ین کے مقابلے میں کہاں پہ تھا, کوئی اندازہ ہے؟ یہ اندازہ نہیں ہے, مطلب اس وقت پاؤنڈ سے ہم کرتے تو کافی, مطلب کہ نہیں, جو مجھے یاد ہے تھوڑا بہت کہ جیسے 85 تک تو ایک ڈالر کے اگینسٹ 244 ین ملتا تھا, وچ واز, جس کے بعد امریکہ نے پلازا اکارڈ کیا, خود سے زبردستی جاپان اور جرمنی کو کمپیل کیا کہ اس کی کرنسی, اپنی کرنسی کو اوپر کرو, میری کرنسی کو نیچے کرو. تو یہ اسی وقت آدھی ہو گئی ان کی انویسٹمنٹ. اس سے پہلے کسی زمانے میں 75 وغیرہ میں 320 وغیرہ بھی ملتا تھا, اور اب 80 ملتا ہے. تو اگر 75 میں انہوں نے اگر $100 لگایا تھا, وہ تو $25 کا ہو گیا. تو یہ بھی ایک آپ بہت امپورٹنٹ فیکٹر کا پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں. اور دیکھیے محکومی کا ایک نتیجہ یہ بھی ہے کہ آپ اپنے پالیسی اپنے مطلب سے نہیں بنا سکتے. جی, اور دوسری یہ بھی ایک فیکٹر ہے, آج کل کے لوگ امریکہ کے چنگل سے نکلنا چاہتے ہیں, امریکن ڈکٹیٹرشپ نہیں چاہتے ہیں. امریکہ کا اپنا جہاں مفاد ہے, بحرین میں کوئی اور ان کا انٹرسٹ ہے تو وہاں وہ کنگ کو سپورٹ کر رہے ہیں, مونارک کو سپورٹ کر رہے ہیں. سیریا میں ان کا پالیسی الگ ہے, تو وہ جو سیریا لیبیا سے ان کی لڑائی تھی, تو عوام کو سپورٹ کر رہے ہیں, عوام کو یہ کر رہے ہیں. تو اس سے بھی ڈوئل پالیسی. اب سعودی عرب ہے تو یہ تو وہاں بھی آنا چاہیے نا, وہاں بھی مونارکی ختم ہونا چاہیے. پھر ابھی وہاں کی عورتیں اٹھ کے چلی گئی میونسپلٹی کے الیکشن آفس میں کہ بھائی ہم عورتیں ہیں, وہاں تو اور الیکشن تو کوئی ہوتا نہیں, میونسپلٹی کا الیکشن ہوتا ہے کہ ہمارا نام رجسٹر کرو. ان کو بھگا دیا گیا فوراً. یعنی وہ بیچارے تو ابھی عورتیں اس لیول پہ بھی نہیں پہنچی ہیں کہ اپنے آپ کو ایز اے ووٹر رجسٹر کرا سکیں. اس کا آواز اٹھنا چاہیے. اب امریکہ کو چاہیے تھا نا کہ کہتا کہ بھائی ان کو رجسٹر کرو اور جنرل الیکشن کراؤ. امریکہ اپنا انٹرسٹ دیکھتا ہے ہر جگہ, اس کو کیا یہ بھی مطلب فیکٹر ہے وہاں پہ اپرائزنگ کی. یہ چیز اسامہ بھی کہتا تھا, جیسے پاکستان میں جو اتنا زیادہ اینٹی امریکہ بات کرتا تھا, تو وہ یہ اسی بیسس. ہم ایگزامپل اور پاکستان میں ملٹری حکومت امریکہ کے مفاد میں. آپ ضیاء الحق کو دیکھ لیں, آپ مشرف کو دیکھ لیں, یہ سب پرو امریکن. جب بھی ہمارے پاس ڈیموکریسی آیا, بھٹو آیا, وہ سوشلزم کا تھا, اس کا بینظیر آئی, اس کا بھی 50-50 تھا. نواز شریف تھا, وہ چلیے وہ تھوڑا سا امریکن نواز تھا, اس کا پالیسی امریکن نواز پالیسی, اکنامک پالیسی. ہاں اکنامک پالیسی. ہاں ابھی زرداری صاحب ہیں, ان کا بھی اکنامک پالیسی اسی سے ہمارا. تو یہ امریکہ خوش ہے, تو اس کو یہ چل رہا ہے. ورنہ جہاں یہ ذرا سا چینج مڑا تو یہ چلے جائیں گے. آج اگر زرداری صاحب یہ اعلان کر دیں کہ جی ہم آئندہ جو ہے نا ڈالر میں ٹریڈ نہیں کریں گے, نہ ڈالر میں ہم اپنا انویسٹمنٹ رکھیں گے, نیکسٹ یہ ہوں گے نہیں, نیکسٹ ڈے یہ نہیں ہوں گے. اور یہ جو ہم لوگ انٹرنیشنل انفلیشن سے سفر کر رہے ہیں, اور پورے عرب کنٹریز بھی سفر کر رہی ہیں. اب آپ دیکھیں کہ امریکہ نے پچھلے 2008 سے لے کے اب تک 4000 بلین نوٹ چھاپ کے مارکیٹ میں ڈال دیا. پہلے ٹوٹل اس کا ڈیٹ تھا 10 ٹریلین, اب 14 ٹریلین ہو گیا. یہ جو 4000 ایکسٹرا نوٹ آیا, تو انفلیشن انٹرنیشنل کیسے نہیں ہوگا؟ نہیں ہے خود بخود. آپ یہ غور کریں کہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ تیل کی قیمت بڑھ گئی,
व्हाट अबाउट कॉटन की कीमत? कॉटन की कीमत भी तो 2,500 से 14,000 पे चली गई। वीट की कीमत देख लें, हर $2 चीज की कीमत बढ़ गई। यही तो इन्फ्लेशन की डेफिनेशन है, इन्फ्लेशन चाहे इंटरनेशनल इन्फ्लेशन हो चाहे लोकल इन्फ्लेशन हो। नंबर ऑफ करेंसी जब बढ़ जाएगी तो हर चीज की कीमत ऑटोमेटिकली ऊपर एडजस्ट हो जाएगी। हाँ, यही बात हो रहा तो है। अब उसमें आप देखें कि अभी हम लोग जैसे हम डबल चक्की में पिस रहे हैं पाकिस्तानी, एक तो इंटरनेशनल इन्फ्लेशन की वजह और से पिस लोकल रहे हैं, दूसरा लोकल हमारा दूसरा फिर लोकल यहाँ पे नोट छाप के इतना 1500 बिलियन नोट छापा हुआ है, तो उसकी वजह से यहाँ का आवाम का तो बहुत ही बुरा हाल है। अरब जो है ना सिर्फ अमेरिकन चक्की में पिस रहा है, वहाँ भी बहुत बुरा हाल है। बहुत बुरा हाल है। क्योंकि जैसा कि आपने कहा कि उनकी जो इन्वेस्टमेंट थी डॉलर में वो तो घट के 1/4 हो गई, 1/4 हो गई। और थोड़ी देर में लगता है कि वो और घटने वाली है। बिल्कुल घटेगी, इधर तेल भी कम होता जा रहा है, इनके प्रोडक्शन भी कम होते जा रहे हैं। तो सऊदी अरेबिया का तेल जो है वो डिक्लाइन पे आ गया, डिक्लाइन, बहुत ज़्यादा डिक्लाइन है। बहरीन में तो खत्म हो चुका है। बैरोन तो है ही नहीं वहाँ तो। आप अच्छा, भूल अब जाएं। देखिए कि उनको वो जब वो कॉटन खरीदेंगे तो महंगा खरीदेंगे, फूड खरीदेंगे तो महंगा खरीदेंगे, हर चीज़ खरीदेंगे महंगा खरीदेंगे अरब, और इस तरह से वो रिलेटिवली गरीब हो गए। ठीक है, उनका पेट्रोल भी महंगा हुआ है लेकिन और चीज़ें भी तो महंगी हो गई, और फिर उनको लग रहा है कि जो रिजर्व था, सेविंग थी जो बुरे दिन के लिए, वो भी गायब होती जा रही है। जब मिस्र का हम एग्जांपल लेते हैं, जो रिवॉल्ट आया, आवाम की जो रिवॉल्ट आई, तो उससे गवर्नमेंट देख ला हट गई, एक हफ्ते में गवर्नमेंट चली गई। उससे हमारे जो, हम तो अपने इससे OPI से बात करेंगे कि हमारे जो पाकिस्तानी वहाँ थे वो जो वहाँ से रिमिटेंस भेजते हैं यहाँ पे, उनको कितना प्रॉब्लम हो रहा था वहाँ पे। उनको पाकिस्तान गवर्नमेंट ने कोई शेल्टर नहीं दिया, पूछा तक नहीं। सेम केस विद लीबिया, सीरिया में भी ये प्रॉब्लम हुआ। किसी हमारे पाकिस्तान एम्बेसी तक नहीं पूछ रही थी उन लोगों को। बड़ी शर्म की बात है, एक आदमी से हमको जो इतना पाकिस्तान को इतना फ़ायदा पहुंचा। अभी देखिए रिमिटेंस जो है ना वो 10 तक पहुंच गया है, 10 बिलियन। ये हम अच्छा खासा, 1 बिलियन पर मंथ अभी होता जा रहा है। ये इस तरह लास्ट से मंथ वाज द हाईएस्ट। हाँ, Yes. तो ये हमारा ये हमसे गवर्नमेंट को फ़ायदा हो रहा है, तो हमें कुछ प्रोटेक्शन तो मिलना चाहिए, कुछ तो हमें रिलीफ मिलना चाहिए गवर्नमेंट से कि हमारे वहाँ जो लोग वहाँ पे पाकिस्तानी हैं, एम्बेसी है वो काम करें, वहाँ के लोगों को प्रोटेक्शन दें, उनको गाइड ऐसी करें। ऐसी कोई बात हो जाए तो उनको, इंडिया ने फटाफट अपने लोगों को वहाँ से उठवा लिया, रिपेट्रिएट कर लिया। हाँ, लिफ्ट आउट कर लिया वहाँ से ख़तरनाक इलाके से जहाँ उनको लाइफ खतरा था। पाकिस्तानियों के लिए कोई बेनिफिट नहीं था। वो यहाँ पे आने के बाद काफ़ी रो रहे थे, काफ़ी उन्होंने बताया कि ये प्रॉब्लम था, हम लोगों को कोई पूछ नहीं रहा था, न कोई एम्बेसी हम लोगों को आई हमसे पूछने के लिए। बाद में लास्ट मोमेंट में वो वहाँ की जो वो थी फॉरेन मिनिस्टर थी, वो एम्बेसडर थी, उसने जो है ना वो टीवी में आई थी, तो उन्होंने बताया था कि मैं ये कर रही हूँ। तो वो बहुत ही छोटे पैमाने पर था इसको। फिर आपकी बात जो डॉलर वाली बड़ी इंपॉर्टेंट है। मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आज तमाम अरब मुल्क ये जो रिवॉल्ट आ रहा है उसके नतीजे में सिर्फ एक काम अगर हो जाए, उससे बहुत बड़ा रिलीफ आ सकता है कि लोग डॉलर को छोड़ दें और कोई बास्केट ऑफ करेंसी, या सपोज कि फॉर द टाइम बीइंग जस्ट येन को एक स्टैंडर्ड बना लें। येन लेने यूरो पे, यूरो का खुद थोड़ा बुरा हाल है बिकॉज साउदर्न यूरोप ट्रबल में है। अच्छा, येन मिसाल के तौर पे सॉलिड है उसमें, क्योंकि वो करेंसी बहुत कंट्रोल में प्रिंट करते हैं। आज मिसाल के तौर पर पाकिस्तान येन पे चला जाए, रिजर्व हम येन में रख लें, तो जो रिजर्व हमारी है वो वही रहेगी, घटेगी, सूद नहीं मिलेगा उस पर। अगर यही चीज़ तमाम अरब कर दें तो क्या होगा आपके ख्याल में? डॉलर का क्या हाल होगा? डॉलर हो जाएगा, मतलब इससे जो डॉलर खत्म हो जाएगा, इस ट्रांजैक्शन से बिल्कुल लो लेवल पे आ जाएगा, बिलियन डॉलर का प्रॉफिट होता है रोज का। उसकी ट्रांजैक्शन ही खत्म हो जाएगी, उसके रिजर्व को लेके क्या करें, एक कागज मतलब कागज रह जाएगा, डॉलर कागज। यानी जैसे अभी 80 येन का है वो पता चला 8 येन का हो गया। बिल्कुल, तो फिर तो अरबों की जो सेविंग थी वो तो गई, तो खत्म नील हो जाएगा। हमारा भी जो 11-12 बिलियन 17 बिलियन लोन हमारा खत्म हो जाएगा, हमको फायदा हो जाएगा, लोन हमारा सस्ता हो जाएगा, लेकिन जो हमारे रिजर्व्स हैं वो तो हमारे लोन ज़्यादा हैं, 60 बिलियन है हमारे पास, रिजर्व 15-14-15। यहाँ पे हम ब्रेक लेंगे नाज़रीन, हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं।